फेमस स्टोरी चैनल में आपका स्वागत है। आइए आज हम सुनाते हैं मुंशी प्रेमचंद की कहानी आखिरी तोहफा। तो आइए अब हम कहानी की शुरुआत करते हैं। सारे शहर में सिर्फ एक ऐसी दुकान थी जहां विलायती रेशमी साड़ी मिल सकती थी और सभी दुकानदारों ने विलायती कपड़े पर कांग्रेस की मुहर लगवाई थी, मगर अमरनाथ की प्रेमिका की फरमाइश थी, उसको पूरा करना जरूरी था। वो कई दिन तक शहर की दुकानों का चक्कर लगाते रहे, दुगना दाम देने पर तैयार थे, लेकिन कहीं सफल मनोरथ न हुए और उसके तकाजे बराबर बढ़ते जाते थे। होली आ रही थी, आखिर वो होली के दिन कौन सी साड़ी पहनेगी? उसके सामने अपनी मजबूरी को जाहिर करना अमरनाथ के पुरुषोचित अभिमान के लिए कठिन था। उसके इशारे से वो आसमान के तारे तोड़ लाने के लिए भी तत्पर हो जाते। आखिर जब कहीं मकसद पूरा ना हुआ तो उन्होंने उसी खास दुकान पर जाने का इरादा कर लिया। उन्हें यह मालूम था कि दुकान पर धरना दिया जा रहा है। सुबह से शाम तक स्वयंसेवक तैनात रहते हैं और तमाशाइयों की भी हरदम खासी भीड़ रहती है। इसलिए उस दुकान में जाने के लिए एक विशेष प्रकार के नैतिक साहस की जरूरत थी और यह साहस अमरनाथ में जरूरत से कम था। पढ़े लिखे आदमी थे, राष्ट्रीय भावनाओं से भी अपरिचित न थे, यथाशक्ति स्वदेशी चीजें ही इस्तेमाल करते थे, मगर इस मामले में बहुत कट्टर न थे। स्वदेशी मिल जाए तो बेहतर, वरना विदेशी ही सही, इस उसूल के मानने वाले थे। और ख़ासकर जब उसकी फरमाइश थी तब तो कोई बचा की सूरत ही न थी। अपनी ज़रूरतों को तो शायद कुछ दिनों के लिए टाल भी देते, मगर उसकी फरमाइश तो मौत की तरह अटल है, उससे मुक्ति कहाँ? तय कर लिया कि आज साड़ी ज़रूर लाएंगे, कोई क्यों रोके? किसी को रोकने का क्या अधिकार है? माना स्वदेशी का इस्तेमाल अच्छी बात है, लेकिन किसी को ज़बरदस्ती करने का क्या हक है? अच्छी आज़ादी की लड़ाई है जिसमें व्यक्ति की आज़ादी का इतना बेदर्दी से खून हो। यूँ दिल को मजबूत करके वो शाम को दुकान पर पहुँचे। देखा तो 5 वॉलंटियर पिकेटिंग कर रहे हैं और दुकान के सामने सड़क पर हजारों तमाशाई खड़े हैं। सोचने लगे दुकान में कैसे जाएं। कई बार कलेजा मजबूत किया और चले, मगर बरामदे तक जाते जाते हिम्मत ने जवाब दे दिया। संयोग से एक जान पहचान के पंडित जी मिल गए। उनसे पूछा, क्यों भाई, यह धरना कब तक रहेगा? शाम तो हो गई। पंडित जी ने कहा, इन सिरफिरों को सुबह और शाम से क्या मतलब? जब तक दुकान बंद ना हो जाएगी यहाँ से न टलेंगे। कहिए, कुछ खरीदने को इरादा है? आप तो रेशमी कपड़ा नहीं खरीदते? अमरनाथ ने विवशता की मुद्रा बनाकर कहा, मैं तो नहीं खरीदता, मगर औरतों की फरमाइश को कैसे टालूं? पंडित जी ने मुस्कुरा कर कहा, वाह, इससे ज़्यादा आसान तो कोई बात नहीं। औरतों को भी चकमा नहीं दे सकते? 100 हीले 1000 बहाने हैं। अमरनाथ, आप ही कोई हीला सोचिए। पंडित जी, सोचना क्या है, यहाँ रात दिन यही किया करते हैं। 150 हीले हमेशा जेबों में पड़े रहते हैं। औरत ने कहा, हार बनवा दो। कहा, आज ही लो। 2-4 रोज के बाद कहा, सुनार माल लेकर चंपत हो गया। यह तो रोज का धंधा है भाई। औरतों का काम फरमाइश करना है, मर्दों का काम उसे खूबसूरती से टालना है। अमरनाथ, आप तो इस कला के पंडित मालूम होते हैं। पंडित जी, क्या करें भाई, आबरू तो बचानी ही पड़ती है। सूखा जवाब दें तो शर्मिंदगी अलग हो, बिगड़े वो अलग से, समझे? हमारी परवाह ही नहीं करते। आबरू का मामला है। आप एक काम कीजिए, यहाँ तो आपने कहा ही होगा कि आजकल पिकेटिंग है। अमरनाथ, हाँ, यह तो बहाना कर चुका भाई, मगर वो सुनती ही नहीं। कहती है, क्या विलायती कपड़े दुनिया से उठ गए, मुझसे चले उड़ने? पंडित जी, तो मालूम होता है कोई धुन की पक्की औरत है। अच्छा, तो मैं एक तरकीब बताऊं? एक खाली कार्ड का बक्स ले लो, उसमें पुराने कपड़े जलाकर भर लो। जाकर कह देना, मैं कपड़े लिए आता था,
वॉलंटियरों ने छीन कर जला दिए, क्यों, कैसी रहेगी? अमरनाथ कुछ जचती नहीं, अजीब बीस ऐतराज करेंगी, कहीं पर्दाफाश हो जाए तो मुफ्त की शर्मिंदगी उठानी पड़े। पंडित जी, तो मालूम हो गया बोधे आदमी हैं, और हैं भी आप कुछ ऐसे ही। यहाँ तो कुछ इस शान से हीला करते हैं कि सच्चाई की भी उसके आगे धूल हो जाए। जिंदगी यही बहाने करते गुजरी और कभी पकड़े ना गए। एक तरकीब और है, किसी नमूने का देशी माल ले जाइए और कह दीजिए कि विलायती है। अमरनाथ, देशी और विलायती की पहचान उन्हें मुझसे और आपसे कहीं ज्यादा है। विलायती पर तो जल्द विलायती का यकीन आएगा नहीं, देशी की तो बात ही क्या है। एक खद्दर पोश महाशय पास ही खड़े यह बातचीत सुन रहे थे। बोल उठे, ए साहब, सीधी सी तो बात है, जाकर साफ कह दीजिए मैं विदेशी कपड़े ना लाऊंगा। अगर जिद करे तो दिन भर खाना ना खाइए, आप सीधे रास्ते पर आ जाएगी। अमरनाथ ने उनकी तरफ कुछ ऐसी निगाहों से देखा जो कह रही थी, आप इस कूचे को नहीं जानते, और बोले, यह आप ही कर सकते हैं, मैं नहीं कर सकता। खद्दरपोश, कर तो आप भी सकते हैं, लेकिन करना नहीं चाहते। यहाँ तो उन लोगों में से हैं कि अगर विदेशी दुआ से मुक्ति भी मिलती हो तो उसे ठुकरा दें। अमरनाथ, तो शायद आप घर में पिकेटिंग करते होंगे। खद्दरपोश, पहले घर में करके तब बाहर करते हैं भाई साहब। खद्दरपोश साहब चले गए तो पंडित जी बोले, यह महाशय तो 30 मारखा से भी तेज निकला। अच्छा, तो एक काम कीजिए, इस दुकान के पिछवाड़े एक दूसरा दरवाज़ा है, ज़रा अंधेरा हो जाए तो उधर चले जाइएगा, दाएं बाएं किसी की तरफ ना देखेगा। अमरनाथ ने पंडित जी को धन्यवाद दिया और जब अंधेरा हो गया तो दुकान के पिछवाड़े की तरफ जा पहुँचे। डर रहे थे कहीं यहाँ भी घेरा न पड़ा हो, लेकिन मैदान खाली था। लपक कर अंदर गए, एक ऊंचे दामों की साड़ी खरीदी और बाहर निकले तो एक देवी जी केसरिया साड़ी पहने खड़ी थी। उनको देखकर इनकी रूह फना हो गई। दरवाजे से बाहर पांव रखने की हिम्मत नहीं हुई। एक तरफ देखकर तेजी से निकल पड़े और कोई 100 कदम भागते हुए चले गए। कब्र का लिखा, सामने से एक बुढ़िया लाठी टेकती चली आ रही थी। आप उसे लड़ गए। बुढ़िया गिर पड़ी और लगी कोसने, अरे ये भागे, यह जवानी बहुत दिन तक ना रहेगी, आंखों में चर्बी छा गई है, धक्के देकर चलता है। अमरनाथ उसकी खुशामद करने लगे, माफ़ करो, मुझे रात को कुछ कम दिखाई पड़ता है, ऐनक घर भूल आया। बुढ़िया का मिजाज ठंडा हुआ, आगे बढ़ी और आप भी चले। एकाएक कानों में आवाज़ आई, बाबू साहब ज़रा ठहरिएगा। और वही केसरिया कपड़ों वाली देवी जी आती हुई दिखाई दी। अमरनाथ के पांव बंध गए, इस तरह कलेजा मजबूत करके खड़े हो गए जैसे कोई स्कूली लड़का मास्टर की बेंच के सामने खड़ा होता है। देवी जी ने पास आकर कहा, आप तो ऐसे भागे कि मैं जैसे आपको काट खाऊंगी। आप जब पढ़े लिखे आदमी होकर अपना धर्म नहीं समझते तो दुख होता है। देश की क्या हालत है, लोगों को खद्दर नहीं मिलता, आप रेशमी साड़ियाँ खरीद रहे हैं। अमरनाथ ने लज्जित होकर कहा, मैं सच कहता हूँ देवी जी, मैंने अपने लिए नहीं खरीदी, एक साहब की फरमाइश थी। देवी जी ने झोली से एक चूड़ी निकालकर उनकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, ऐसे हीले रोज ही सुना करती हूँ, या तो आप उसे वापस कर दीजिए या लाइए हाथ में चूड़ी मैं पहना दूँ। अमरनाथ, शौक से पहना दीजिए, मैं उसे बड़े गर्व से यह पहनूंगा। चूड़ी उस बलिदान का चिन्ह है जो देवियों के जीवन की विशेषता है। चूड़ियाँ उन देवियों के हाथ में थी जिनके नाम सुनकर आज भी हम आदर से सिर झुकाते हैं। मैं तो उसे शर्म की बात नहीं समझता। आप अगर और कोई चीज़ पहनाना चाहें तो वह भी शौक से पहना दीजिए। नारी पूजा की वस्तु है, उपेक्षा की नहीं। अगर स्त्री जो कौम को पैदा करती है चूड़ी पहनना अपने लिए गौरव की बात समझती है, तो मर्दों के लिए चूड़ी पहनाना क्यों शर्म की बात हो। देवी जी को उनकी इस निर्लज्जता पर आश्चर्य हुआ, मगर वो इतनी आसानी से अमरनाथ को छोड़ने वाली न थी। बोली,
آپ باتوں کے شیر معلوم ہوتے ہیں۔ اگر آپ ہردے سے استری کو پوجا کی وستو مانتے ہیں تو میری یہ ونتی کیوں نہیں مان جاتے؟ امرناتھ: اس لیے کہ یہ ساڑی بھی ایک استری کی فرمائش ہے۔ دیوی: اچھا چلیے، میں آپ کے ساتھ چلوں گی، ذرا دیکھوں آپ کی دیوی جی کس سوبھاؤ کی استری ہیں۔ امرناتھ کا دل بیٹھ گیا۔ بیچارہ ابھی تک بن بیاہا تھا، اس لیے نہیں کہ اس کی شادی نہ ہوتی تھی، بلکہ اس لیے کہ شادی کو وہ ایک آجیون کاراواس سمجھتا تھا۔ مگر وہ آدمی رسک سوبھاؤ کے تھے، شادی سے الگ رہ کر بھی شادی کے مزوں سے اپریچت نہ تھے۔ کسی ایسے پرانی کی ضرورت ان کے لیے انیواریہ تھی جس پر وہ اپنے پریم کو سمرپت کر سکیں، جس کی تراوٹ سے وہ اپنی روکھی سوکھی زندگی کو تر و تازہ کر سکیں، جس کے پریم کی چھایا میں وہ ذرا دیر کے لیے ٹھنڈک پا سکیں، جس کے دل میں وہ اپنی امڑی ہوئی جوانی کی بھاوناؤں کو بکھیر کر ان کا اگنا دیکھ سکیں۔ ان کی نظر نے مالتی کو چنا تھا، جس کی شہر میں دھوم تھی۔ ادھر 1.5-2 سال سے وہ اسی کھلیہان کے دانے چنا کرتے تھے۔ دیوی جی کے آگرہ نے انہیں تھوڑی دیر کے لیے الجھن میں ڈال دیا تھا۔ ایسی شرمندگی انہیں زندگی میں کبھی نہ ہوئی تھی۔ بولے: آج تو وہ ایک نیوتے میں گئی ہیں، گھر میں نہ ہوں گی۔ دیوی جی نے اوشواس سے ہنس کر کہا: تو میں یہ سمجھ لوں کہ یہ آپ کی دیوی جی کا قصور نہیں، آپ کا قصور ہے۔ امرناتھ نے لجت ہو کر کہا: میں آپ سے سچ کہتا ہوں، آج وہ گھر پر نہیں ہیں۔ دیوی نے کہا: کل آ جائیں گی؟ امرناتھ: ہاں، کل آ جائیں گی۔ دیوی: تو آپ یہ ساڑی مجھے دے دیجیے اور کل یہیں آ جائیے گا، میں آپ کے ساتھ چلوں گی، میرے ساتھ 2-4 بہنیں بھی ہوں گی۔ امرناتھ نے بنا کسی آپتی کے وہ ساڑی دیوی جی کو دے دی اور بولے: بہت اچھا، میں کل آ جاؤں گا، مگر کیا آپ کو مجھ پر وشواس نہیں ہے؟ جو ساڑی کی ضمانت ضروری ہے۔ دیوی جی نے مسکرا کر کہا: سچی بات تو یہی ہے کہ مجھے آپ پر وشواس نہیں۔ امرناتھ نے سوابھیمان پوروک کہا: اچھی بات ہے، آپ اسے لے جائیں۔ دیوی نے چھڑ بھر بات کہا: شاید آپ کو برا لگ رہا ہو کہ کہیں ساڑی گم نہ ہو جائے، اسے آپ لیتے جائیے، مگر کل آئیے گا ضرور۔ امرناتھ سوابھیمان کے مارے بغیر کچھ کہے گھر کی طرف چل دیے۔ دیوی جی لیتے جائیے کرتی رہ گئیں۔ امرناتھ گھر نہ جا کر ایک کھدر کی دکان پر گئے اور 2 سوٹوں کا کھدر خریدا، پھر اپنے درجی کے پاس لے جا کر بولے: خلیفہ، اسے راتوں رات تیار کر دو، منہ مانگی سلائی دوں گا۔ درجی نے کہا: بابو صاحب، آج کل تو ہولی کی بھیڑ ہے، ہولی سے پہلے تیار نہ ہو سکیں گے۔ امرناتھ نے آگرہ کرتے ہوئے کہا: میں منہ مانگی سلائی دوں گا، مگر کل دوپہر تک مل جائے، مجھے کل ایک جگہ جانا ہے۔ اگر دوپہر تک نہ ملے تو پھر میرے کس کام کے ہوں گے؟ درجی نے آدھی سلائی پیشگی لے لی اور کل تیار کر دینے کا وعدہ کیا۔ امرناتھ یہاں سے آشوست ہو کر مالتی کی طرف چلے۔ قدم آگے بڑھتے تھے لیکن دل پیچھے رہا جاتا تھا۔ کاش وہ ان کی اتنی ونتی سویکار کر لے کہ کل 2 گھنٹے کے لیے ان کے ویران گھر کو روشن کرے، لیکن یقیناً وہ انہیں خالی ہاتھ دیکھ کر منہ پھیر لے گی، سیدھے منہ بات نہیں کرے گی، آنے کا ذکر ہی کیا۔ ایک ہی بے مروت ہے تو کل آ کر دیوی جی سے اپنی ساری شرمناک کہانی بیان کر دوں۔ اس بھولے چہرے کی نسوارتھ امنگ ان کے دل میں ایک ہلچل پیدا کر رہی تھی۔ ان آنکھوں میں کتنی گمبھیرتا تھی، کتنی سچی سہانوبھوتی، کتنی پوترتا۔ اس کے سیدھے سادے شبدوں میں کرم کی ایسی پریڑنا تھی کہ امرناتھ کا اپنے اندریہ پرائن جیون پر شرم آ رہی تھی۔ اب تک کانچ کے ٹکڑے کو ہیرا سمجھ کر سینے سے لگائے ہوئے تھے، آج انہیں معلوم ہوا ہیرا کسے کہتے ہیں۔ اس کے سامنے وہ ٹکڑا تچھ معلوم ہو رہا تھا۔ مالتی کی وہ جادو بھری چتون، اس کی وہ میٹھی ادائیں، اس کی شوخیاں اور نخرے سب جیسے ملمع اڑ جانے کے بعد
اپنی اصلی صورت میں نظر آ رہے تھے اور امرناتھ کے دل میں نفرت پیدا کر رہے تھے۔ وہ مالتی کی طرف جا رہے تھے، اس کے درشن کے لیے نہیں بلکہ اس کے ہاتھوں سے اپنا دل چھین لینے کے لیے۔ پریم کا بھکاری آج اپنے بھیتر ایک وچتر انیچھا کا انوبھو کر رہا تھا۔ اسے آشچریہ ہو رہا تھا کہ اب تک وہ کیوں اتنا بے خبر تھا۔ وہ طلسم جو مالتی نے برسوں کے ناز نخرے ہاؤ بھاؤ سے باندھا تھا، آج کسی چھو منتر سے تار تار ہو گیا تھا۔ مالتی نے انہیں خالی ہاتھ دیکھ کر تیوریاں چڑھاتے ہوئے کہا، ساڑی لائی یا نہیں؟ امرناتھ نے اداسینتا کے ڈھنگ سے جواب دیا، نہیں۔ مالتی نے آشچریہ سے ان کی طرف دیکھا، نہیں۔ وہ ان کے منہ سے یہ شبد سننے کی عادی نہ تھی۔ یہاں اس نے سمپورن سمرپن پایا تھا۔ اس کا اشارہ امرناتھ کے لیے بھاگیہ لپی کے سمان تھا۔ بولی، کیوں؟ امرناتھ، کیوں نہیں لائے؟ مالتی، بازار میں ملی نہ ہوگی، تمہیں کیوں ملنے لگی اور میرے لیے؟ امرناتھ، نہیں صاحب، ملی مگر لایا نہیں۔ مالتی، آخر کوئی وجہ؟ روپے مجھ سے لے جاتے۔ امرناتھ، تم خواہ مخواہ جلاتی ہو، تمہارے لیے جان دینے کو میں حاضر رہا۔ مالتی، تو شاید تمہیں روپے جان سے بھی زیادہ پیارے ہوں۔ امرناتھ، تم مجھے بیٹھنے دو گی یا نہیں؟ اگر میری صورت سے نفرت ہو تو چلا جاؤں۔ مالتی، تمہیں آج ہو کیا گیا ہے؟ تم تو اتنے تیز مزاج کے نہ تھے۔ امرناتھ، تم باتیں ہی ایسی کر رہی ہو۔ مالتی، تو آخر میری چیز کیوں نہیں لائے؟ امرناتھ نے اس کی طرف بڑے ویر بھاؤ کے ساتھ دیکھ کر کہا، دکان پر گیا، ذلت اٹھائی اور ساڑی لے کر چلا تو ایک عورت نے چھین لی۔ میں نے کہا میری بیوی کی فرمائش ہے تو بولی میں انہیں کو دوں گی، کل تمہارے گھر آؤں گی۔ مالتی نے شرارت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، تو یہ کہیے آپ نے ہتھیلی پر لیے پھر رہے تھے، ایک عورت کو دیکھا اور اس کے قدموں پر چڑھا دیا۔ امرناتھ، وہ ان عورتوں میں نہیں جو دلوں کی گھات میں رہتی ہیں۔ مالتی، تو کوئی دیوی ہوگی۔ امرناتھ، میں اسے دیوی ہی سمجھتا ہوں۔ مالتی، تو آپ اس دیوی کی پوجا کیجیے گا۔ امرناتھ، مجھ جیسے آوارہ نوجوان کے لیے اس مندر کے دروازے بند ہیں۔ مالتی، بہت سندر ہوگی۔ امرناتھ، نہ سندر ہے، نہ روپ والی، نہ ایسی ادائیں کچھ، نہ مدھر بھاشڑی، نہ تنونگی، بالکل ایک معمولی معصوم لڑکی ہے۔ لیکن جب میرے ہاتھ سے اس نے ساڑی چھین لی تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ میری غیرت نے تو گوارا نہ کیا کہ اس کے ہاتھ سے ساڑی چھین لوں۔ تمہیں انصاف کرو، وہ دل میں کیا کہتی؟ مالتی، تو تمہیں اس کی زیادہ پرواہ ہے کہ وہ اپنے دل میں کیا کہے گی، میں کیا کہوں گی، اس کی ذرا بھی پرواہ نہ تھی۔ میرے ہاتھ سے کوئی مرد میری کوئی چیز چھین لے تو دیکھوں، چاہے وہ دوسرا کامدیو ہی کیوں نہ ہو۔ امرناتھ، آپ اسے چاہے میری کائرتا سمجھو، چاہے ہمت کی کمی، چاہے شرافت، میں اس کے ہاتھ سے نہ چھین سکا۔ مالتی، تو کل وہ ساڑی لے کر آئے گی؟ کیوں؟ امرناتھ، ضرور آئے گی۔ مالتی، تو جا کر منہ دھو آؤ، تم اتنے نادان ہو یا مجھے معلوم نہ تھا، ساڑی دے کر چلے آئے، اب کل وہ آپ کو دینے آئے گی، کچھ بھانگ تو نہیں کھا گئے؟ امرناتھ، خیر اس کا امتحان کل ہی ہو جائے گا، ابھی سے کیوں بدگمانی کرتے ہو؟ تم شام کو ذرا دیر کے لیے میرے گھر تک چلی چلنا۔ مالتی، جس سے آپ کہیں گے میری بیوی ہے۔ امرناتھ، مجھے کیا خبر تھی کہ وہ میرے گھر آنے کے لیے تیار ہو جائے گی، نہیں تو اور کوئی بہانہ کر دیتا۔ مالتی، تو آپ کی ساڑی آپ کو مبارک ہو، میں نہیں جاتی۔ امرناتھ، میں تو روز تمہارے گھر آتا ہوں، تم ایک دن کے لیے بھی نہیں چل سکتی؟ مالتی نے نشٹرتا سے کہا، اگر موقع آ جائے تو تم اپنے کو میرا شوہر کہلانا پسند کرو گے؟ دل پر ہاتھ رکھ کر کہنا۔ امرناتھ دل میں کٹ گئے، بات بناتے ہوئے بولے، مالتی، تم میرے ساتھ انیائے کر رہی ہو،
برا نہ ماننا۔ میرے و تمہارے بیچ پیار اور محبت دکھلانے کے باوجود ایک دوری کا پردہ پڑا تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کی حالت کو سمجھتے تھے اور اس پردے کو ہٹانے کی کوشش نہ کرتے تھے۔ یہ پردہ ہمارے سمبندھوں کی انویاریہ شرط تھا۔ ہمارے بیچ ایک ویاپارک سمجھوتا سا ہو گیا۔ ہم دونوں اس کی گہرائی میں جاتے ہوئے ڈرتے تھے۔ نہیں، بلکہ میں ڈرتا تھا اور تم جان بوجھ کر نہ جانا چاہتی تھی۔ اگر مجھے وشواس ہو جاتا کہ تمہیں جیون سہچری بنا کر میں وہ سب کچھ پا جاؤں گا جس کا میں اپنے کو ادھیکاری سمجھتا ہوں، تو میں اب تک کبھی کا تم سے اس کی یاچنا کر چکا ہوتا۔ لیکن تم نے کبھی میرے دل میں یہ وشواس پیدا کرنے کی پرواہ نہ کی۔ میرے بارے میں تمہیں یہ شک ہے، میں نہیں کہہ سکتا۔ تمہیں یہ شک کرنے کا میں نے کوئی موقع نہیں دیا، اور میں کہہ سکتا ہوں کہ میں اس سے کہیں بہتر شوہر بن سکتا ہوں جتنی تم بیوی بن سکتی ہو۔ میرے لیے صرف اعتبار کی ضرورت ہے اور تمہارے لیے زیادہ وزنی اور زیادہ بھوتک چیزوں کی۔ میری استھائی آمدنی 500 سے زیادہ نہیں۔ تم کو اتنے میں سنتوش نہ ہوگا۔ میرے لیے صرف اس اطمینان کی ضرورت ہے کہ تم میری اور صرف میری ہو۔ بولو، منظور ہے؟ مالتی کو امرناتھ پر رحم آ گیا۔ اس کی باتوں میں جو سچائی بھری ہوئی تھی اس سے وہ انکار نہ کر سکی۔ اسے یہ بھی یقین ہو گیا کہ امرناتھ کی وفا کے پیر ڈگمگائیں گے نہیں۔ اسے اپنے اوپر اتنا بھروسہ تھا کہ وہ اسے رسی سے مضبوط جکڑ سکتی ہے، لیکن خود جکڑے جانے پر وہ اپنے آپ کو تیار نہ کر سکی۔ اس کی زندگی محبت کی بازیگری میں، پریم کی پردرشن میں گزری تھی۔ وہ کبھی کبھی اس شاخ میں چہکتی پھرتی تھی، بے قید، آزاد، بے بند۔ کیا وہ چڑیا پنجرے میں بند رہ سکتی ہے جس کی زبان طرح طرح کے مزوں کی عادی ہو گئی ہو؟ کیا وہ سوکھی روٹی سے ترپت ہو سکتی ہے؟ اس انبھوتی نے اسے پگھلا دیا۔ بولی، آج تم بڑا گیان بکھار رہے ہو۔ امرناتھ، میں نے تو کیول یتھارتھ کہا ہے۔ مالتی، اچھا، میں کل چلوں گی، مگر 1 گھنٹے سے زیادہ وہاں نہ رہوں گی۔ امرناتھ کا دل شکریہ سے بھر اٹھا۔ بولا، میں تمہارا بہت کرتگی ہوں مالتی۔ اب میری آبرو بچ جائے گی، نہیں تو میرے لیے گھر سے نکلنا مشکل ہو جاتا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تم اپنا پارٹ کتنی خوبصورتی سے ادا کرتی ہو۔ مالتی، اس کی طرف سے تم اطمینان رکھو۔ بیاہ نہیں کیا مگر باراتیں دیکھی ہیں، مگر میں ڈرتی ہوں کہیں تم مجھ سے دغا نہ کر رہے ہو۔ مردوں کا کیا اعتبار؟ امرناتھ نے نشچل بھاو سے کہا، نہیں مالتی، تمہارا سندیہ نرادھار ہے۔ اگر یہ جنجیر پیروں میں ڈالنے کی اچھا ہوتی تو کبھی کا ڈال چکا ہوتا، پھر منہ سے واسنا کے بندوں کا وہاں گزر ہی کہاں۔ دوسرے دن امرناتھ 10 بجے ہی درجی کی دکان پر جا پہنچے اور سر پر سوار ہو کر کپڑے تیار کرائے۔ پھر گھر آ کر نئے کپڑے پہنے اور مالتی کو بلانے چلے۔ وہاں دیر ہو گئی۔ اس نے ایسا تناؤ سنگار کیا کہ جیسے آج بہت بڑا مورچہ جیتنا ہے۔ امرناتھ نے کہا، وہ ایسی سندری نہیں ہے جو تم اتنی تیاریاں کر رہی ہو۔ مالتی نے بالوں میں کنگھی کرتے ہوئے کہا، تم ان باتوں کو نہیں سمجھ سکتے، چپ چاپ بیٹھے رہو۔ امرناتھ، لیکن دیر جو ہو رہی ہے۔ مالتی، کوئی بات نہیں۔ بھے کی اس سہج آشنکا نے جو استریوں کی وشیشتا ہے، مالتی کو اور بھی ادھک سترک کر دیا تھا۔ اب تک اس نے کبھی امرناتھ کی اور وشیش روپ سے کوئی کرپا نہ کی تھی۔ وہ اسے کافی اداسینتا کا برتاؤ کرتی تھی، لیکن کل امرناتھ کی بھنگما سے اسے ایک سنکٹ کی سوچنا مل چکی تھی اور وہ سنکٹ کا اپنی پوری شکتی سے مقابلہ کرنا چاہتی تھی۔ شترو کو تچھ اور اپدارتھ سمجھنا استریوں کے لیے کٹھن ہے۔ آج امرناتھ کو اپنے ہاتھ سے نکلتے وہ اپنی پکڑ کو مضبوط کر رہی تھی۔ اگر اس طرح کی اس کی چیزیں ایک ایک کر کے نکل گئیں تو پھر وہ اپنی پرتشٹھا کب تک بنائے رکھ سکے گی؟ جس چیز پر اس کا قبضہ ہے اس کی طرف کوئی آنکھیں کیوں اٹھائے؟
राजा भी तो एक एक अंगुल जमीन के पीछे जान देता है। वो इस नए शिकारी को हमेशा के लिए अपने रास्ते से हटा देना चाहती थी, उसके जादू को तोड़ देना चाहती थी। शाम को वो परी जैसी अपनी नौकरानी और नौकर को साथ लेकर अमरनाथ के घर चली। अमरनाथ ने सुबह 10 बजे तक मर्दाने घर को जनानेपन का रंग देने में खर्चा किया था। ऐसी तैयारियां कर रखी थी जैसे कोई अफसर मुआयना करने वाला हो। मालती ने घर में पैर रखा तो उसकी सफाई और सजावट देखकर बहुत खुश हुई। जनाने हिस्से में कई कुर्सियां रखी थीं, बोली, अब लाओ अपनी देवी जी को, मगर जल्द आना वरना मैं चली जाऊंगी। अमरनाथ लपके हुए विलायती दुकान पर गए। आज भी धरना था। तमाशाइयों की वही भीड़, वहां देवी जी नहीं। पीछे की तरफ गए तो देवी जी एक लड़की के साथ उसी भेष में खड़ी थीं। अमरनाथ ने कहा, माफ कीजिएगा, मुझे देर हो गई, मैं आपके वादे की याद दिलाने आया हूँ। देवी जी ने कहा, मैं तो आपका इंतजार कर रही थी। चलो सुमित्रा, जरा आपके घर हो आए। कितनी देर है? अमरनाथ, बहुत पास है, एक तांगा कर लूंगा। 15 मिनट में अमरनाथ दोनों को लिए घर पहुंचे। मालती ने देवी जी को देखा और देवी जी ने मालती को। एक किसी रईस का महल था, आलीशान। दूसरी किसी फकीर की कुटिया थी, छोटी सी तुच्छ। रईस के महल में आडंबर और प्रदर्शन था, फकीर की कुटिया में सादगी और सफाई। मालती ने देखा, भोली लड़की है जिसे किसी तरह सुंदर नहीं कह सकते, पर उसके भोलेपन और सादगी में जो आकर्षण था उससे वो प्रभावित हुए बिना न रह सकी। देवी जी ने भी देखा, एक बनी सवरी, बेधड़क और घमंडी औरत है जो किसी न किसी वजह से उस घर में अजनबी सी मालूम हो रही है, जैसे कोई जंगली जानवर पिंजरे में आ गया हो। अमरनाथ सिर झुकाए मुजरिमों की तरह खड़े थे और ईश्वर से प्रार्थना कर रहे थे कि किसी तरह आज पर्दा रह जाए। देवी ने आते ही कहा, बहन, आप भी सिर से पांव तक विदेशी कपड़े पहने हुई हैं। मालती ने अमरनाथ की तरफ देखकर कहा, मैं विदेशी और देशी के फेर में नहीं पड़ती, तो यह जाकर जो यह ला कर देते हैं वो पहनती हूँ। लाने वाले हैं ये, मैं थोड़े ही बाजार जाती हूँ। देवी ने शिकायत भरी आंखों से अमरनाथ की तरफ देखकर कहा, आप तो कहते थे ये इनकी फरमाइश है, मगर आप ही का कसूर निकल आया। मालती, मेरे सामने इनसे कुछ मत कहो। तुम बाजार में भी दूसरे मर्दों से बातें कर सकती हो। जब वो बाहर चले जाएं तो जितना चाहे कह सुन लेना, मैं अपने कानों से नहीं सुनना चाहती। देवी जी, मैं कुछ कहती नहीं। और बहन जी, मैं कह ही क्या कर सकती हूँ? कोई ज़बरदस्ती तो है नहीं, बस विनती कर सकती हूँ। मालती, इसका मतलब यह है कि इन्हें अपने देश की भलाई का जरा भी ख्याल नहीं? उसका ठेका तुम्ही ने ले लिया है। पढ़े लिखे आदमी हैं, 10 आदमी इज्जत करते हैं, अपना नफा नुकसान समझ सकते हैं। तुम्हारी क्या हिम्मत कि उन्हें उपदेश देने बैठो? यह सबसे ज्यादा अक्लमंद तुम ही हो। देवी जी, आप मेरा मतलब गलत समझ रही हैं बहन। मालती, हाँ, गलत तो समझूंगी ही। इतनी अक्ल कहाँ से लाऊं कि आपकी बातों का मतलब समझूं? खद्दर की साड़ी पहन ली, झोली लटका ली, एक बिल्ला लगा लिया, बस अब अख्तियार है, जहाँ चाहें आए जाएं, जिससे चाहें हंसे बोलें, घर में कोई पूछता नहीं तो जेल खाने का भी क्या डर। मैं इसे हुड़दंगापन समझती हूँ जो शरीफों की बहू बेटियों को शोभा नहीं देता। अमरनाथ दिल में कटे जा रहे थे, छिपने के लिए बिल ढूंढ रहे थे। देवी की पेशानी पर जरा बल न था, लेकिन आंखें डबडबा रही थीं। अमरनाथ ने मालती से जरा तेज स्वर में कहा, क्यों खामखा किसी का दिल दुखाती हो? यह देवियां अपना ऐशो आराम छोड़कर यह काम कर रही हैं, क्या तुम्हें इसकी बिल्कुल खबर नहीं? मालती, रहने दो, बहुत तारीफ ना करो, जमाने का रंग ही बदला जा रहा है। मैं क्या करूंगी और तुम क्या करोगे? तुम मर्दों ने औरतों को घर में इतनी बुरी तरह कैद किया है कि आज वे रस्म रिवाज, शर्म हया को छोड़कर निकल आई हैं, और कुछ दिनों में तुम लोगों की हुकूमत का खात्मा हुआ जाता है। विलायती और विदेशी तो दिखलाने के लिए हैं,
اصل میں یہ آزادی کی خواہش ہے جو تمہیں حاصل ہے۔ تم اگر 2-4 شادیاں کر سکتے ہو تو عورت کیوں نہ کرے؟ سچی بات یہ ہے، اگر آنکھیں ہیں تو اب کھول کر دیکھو۔ مجھے وہ آزادی نہ چاہیے، یہاں تو لاج ڈھوتے ہیں اور میں شرم و حیا کو اپنا سنگار سمجھتی ہوں۔ دیوی جی نے امر ناتھ کی طرف فریاد کی آنکھوں سے دیکھ کر کہا، بہن نے عورتوں کو ذلیل کرنے کی قسم کھا لی ہے۔ میں بڑی بڑی امیدیں لے کر آئی تھی، مگر شاید یہاں سے ناکام ہو کر جانا پڑے گا۔ امر ناتھ نے وہ ساڑی اس کو دیتے ہوئے کہا، نہیں، بالکل ناکام تو آپ نہیں جائیں گی۔ ہاں، جیسی کامیابی کی آپ کو امید تھی وہ نہ ہوگی۔ مالتی نے ڈپٹتے ہوئے کہا، وہ میری ساڑی ہے، تم اسے نہیں دے سکتے۔ امر ناتھ نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا، اچھی بات ہے، نہ دوں گا۔ دیوی جی، ایسی حالت میں تو شاید آپ مجھے معاف کریں گی۔ دیوی جی چلی گئی تو امر ناتھ نے تیوریاں بدل کر کہا، یہ تم نے آج میرے منہ میں کالکھ لگا دی۔ تم اتنی بدتمیز اور بدزبان ہو، مجھے معلوم نہ تھا۔ مالتی نے روش پورن سور میں کہا، تو اپنی ساڑی اسے دے دیتی۔ میں نے ایسی کچی گولیاں نہیں کھیلی۔ اب تو بدتمیز بھی ہوں، بدزبان بھی۔ اس دن ان برائیوں میں سے ایک بھی نہ تھی جب میری جوتیاں سیدھی کرتے تھے۔ اس چھوکری نے موہنی ڈال دی، جیسی روح ویسے فرشتے، مبارک ہو۔ یہ کہتی ہوئی مالتی باہر نکلی۔ اس نے سمجھا تھا زبان چلا کر اور طاقت سے وہ اس لڑکی کو اکھاڑ پھینکے گی، لیکن جب معلوم ہوا کہ امر ناتھ آسانی سے قابو میں آنے والا نہیں تو اس نے فٹکار بتائی، ان داموں اگر امر ناتھ مل سکتا تھا تو برا نہ تھا، اس سے زیادہ قیمت وہ اس کے لیے دے نہ سکتی تھی۔ امر ناتھ اس کے ساتھ دروازے تک آئے۔ جب وہ تانگے پر بیٹھی تو ونتی کرتے ہوئے بولے، یہ ساڑی دے دو نہ مالتی، میں تمہیں کل اس سے اچھی ساڑی لا دوں گا۔ مگر مالتی نے روکھے پن سے کہا، یہ ساڑی تو اب 1,00,000 روپے پر بھی نہیں دے سکتی۔ امر ناتھ نے تیوریاں بدل کر جواب دیا، اچھی بات ہے، لے جاؤ، مگر سمجھ لو یہ میرا آخری تحفہ ہے۔ مالتی نے ہونٹ چڑھا کر کہا، اس کی پرواہ نہیں، تمہارے بغیر میں مر نہیں جاؤں گی، اس کا تمہیں یقین دلاتی ہوں۔ تو دوستوں، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں، اور ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی نئی